بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ڈیئر ویورز، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. تو ناظرین، ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کو اپنے فیشن ٹی وی چینل پر. آج آپ کے لیے ہم حجاب ڈریسز کی کلیکشن لے کر آئے ہیں، مختلف ڈیزائن میں، مختلف کلرز میں، مختلف ایمبرائڈری، یونیک ڈریسز. امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ کلیکشن پسند آئے گی. تو ناظرین، آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کلک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کیجیے. ناظرین، اس سے یہ ہوگا کہ جن ڈیزائنوں سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں، آپ کے دوست بھی فائدہ اٹھا لیں گے اور ہمارا سبسکرائبر بڑھ جائے گا ایک. تو یہ دیکھیں ناظرین، بڑے خوبصورت لانگ حجاب ڈریسز، مختلف کلرز میں، مختلف ورائٹیز میں. ناظرین، ہمارا چینل فیشن سے ریلیٹڈ ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کا وزٹ کیجیے، مختلف ویڈیوز دیکھیں، مختلف ڈیزائنز دیکھیں، انشاءاللہ آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا. دیکھیں ناظرین، خوبصورت گرین بلیو کلر میں آپ کے سامنے حجاب ڈریسز. حجاب ڈریسز کا استعمال ہمارے مسلم ممالک میں زیادہ تر ہوتا ہے. یہاں لیڈیز یہ کپڑے بڑے شوق سے پہنتی ہیں اور ان کے لیے یہ کپڑے پہننے ضروری بھی ہیں، کیونکہ وہ مسلمان ہیں، مسلم ہیں، تو مسلمان شرم و حیا کا پیکر ہوتا ہے اور وہ ان چیزوں کا خیال رکھتا ہے. تو یہ دیکھیں ناظرین، بڑے خوبصورت ڈریس آپ کے سامنے مختلف کلرز میں. ناظرین، ہمارے چینل پر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ مختلف ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، شادی بیاہ سے متعلق، دولہے کے ڈریسز کے متعلق، دلہن سے ڈریسز کے متعلق. غرض یہ کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ کو اپنے ہمارے چینل پر آپ کو بہت ساری ویڈیوز دیکھنے کو، فیشن سے متعلق دیکھنے کو ملے. تو ناظرین، یہ دیکھیں آپ کے سامنے بہت ہی خوبصورت ڈریسز ڈیزائننگ کے ساتھ. امید ہے ناظرین آپ کو ہماری آج کی کلیکشن پسند آئی ہوگی. تو ناظرین، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل سبسکرائب کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. انشاءاللہ آپ کے لیے ایک اچھی سی کلیکشن کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی آپ سے. تو ناظرین، ویڈیو کا اینڈ ہوتا ہے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.